अस्सलाम वालेकुम माई सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्जियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गरम गरम चाय की चुस्कियों के साथ मेरा पूरा व्लॉग आप एंजॉय कीजिए, क्योंकि गर्मा गर्म और चटपटी खबरें देना तो मेरा काम है। आप अपनी चाय और कॉफ़ी को एंजॉय कीजिए। तो जनाब, आज मैंने आपके साथ जो खबरें शेयर करनी है वो तकरीबन 3 से 4 खबरें हैं। अगर आज के ब्लॉग में टाइम मिला तो आज की एक खुशखबरी भी आपके साथ शेयर करूंगी। इसके अलावा मैंने आपको बताना है कि पीटीआई की एक अहम शख्सियत जिनका छत से गिरकर इंतकाल हो गया है, और छत से वो ऐसे नहीं गिरे बल्कि उनके घर पे पुलिस ने छापा मारा। क्या तफसीलात हैं, कौन से वजीर थे या कारकुन थे या क्या तफसीलात हैं, वो आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। इसके अलावा आज मैंने आपको बताना है कि फैसल वाउडा ने इमरान खान की रिहाई कभी नामुमकिन होने के लिए बहुत ही कुछ खतरनाक किस्म के इंकशाफात कर दिए हैं। अहले यूथ के ऊपर बहुत से मसाइल जो हैं वो इस वक्त बन चुके हैं। उसके बारे में फैसल वाउडा ने क्या कुछ कहा है आज के वीडियो में आपको वो बताऊंगी। इसके अलावा आपको मैंने एक और बड़ी अहम खबर देनी है, और वो अहम खबर जो है वो भी बड़ी खतरनाक खबर है। आप लोगों को पता है कि पिछले काफ़ी अरसे से ही कहा जा रहा था कि सोशल मीडिया पर जो लोग फेक प्रोपेगेंडा करते हैं, डीफेम करते हैं, रियासत को गालियां देते हैं, उनके लिए फायर वॉल जो है वो लगाई गई थी। लेकिन जो अहले यूथ हैं, जो खासतौर पर बाहर के मुल्कों से बैठकर पाकिस्तानी रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे थे, वो लोग जो थे वो उसी तरह से अपना प्रोपेगेंडा जारी रखे हुए थे। पाकिस्तान में काफ़ी तनकीद भी हो रही थी कि अगर ऐसी बात थी, फायरवॉल इंस्टॉल हुई थी, तो फायरवॉल कहाँ गई, फायरवॉल काम क्यों नहीं कर रही थी। तो आपको बता दूं कि फायरवॉल जो थी वो लग तो गई थी, लेकिन शायद वो अभी तक एक्टिव नहीं थी। अब उस फायरवॉल के हवाले से भी एक बड़ी खबर आ गई है जो आपके सामने रखने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं वन बाय वन, और सबसे पहली खबर जो है वो फायरवॉल के हवाले से ही मैं कवर कर लेती हूँ। आपको बता दूं कि 24 नवंबर को इमरान खान ने और बुशरा बीबी ने जो कॉल दी है लोगों को, डू और डाई की, यानी मारो या मरो, ऐसे कोई वापस ना आए। खान साहब कह रहे हैं कि किसी भी हाल में बस मुझे बाहर निकाला जाए। प्रीवियस व्लॉग में मैंने आपको स्टेटमेंट सुनवाई थी इमरान खान के वकील की, जिसमें इमरान खान के वकील ने कहा था कि जब मैं खान साहब को जेल में मिलने के लिए गया तो खान साहब बहुत खुश थे, और खान साहब कह रहे थे कि तोशा खाना 2 केस में अगर मुझे रिलीफ मिल गया तो मुझे जेल से बाहर निकलने से कोई नहीं रोक सकता। और खान साहब की जो अरमां हैं वो आंसुओं में इस तरह से बह गए कि जब खान साहब को पता चला कि एक दूसरे केस में, जो कि 9 मई के हवाले से था और जलाओ घिराव का ही था, उसमें खान साहब की गिरफ्तारी डाल दी गई। और जब तक आप ये वीडियो देख रहे हैं तब तक खान साहब से इन्वेस्टिगेशन टीम जो है वो तफ्तीश भी कर रही होगी, और साथ में खान साहब का जिस्मानी रिमांड जो है वो भी मंजूर कर लिया गया है। तो ऐसे में खान साहब की रिहाई का सीन मुझे कहीं कहीं दूर दूर तक नजर नहीं आता। अब ऐसे में आपको बता दूं कि इस्लामाबाद, केपीके और पंजाब में इंटरनेट और मोबाइल सर्विस जुज़वी मुअत्तल करने का फैसला कर लिया गया है। हुकूमत ने यह फैसला किया है कि 24 नवंबर को इन्होंने कॉल दी है, 23 नवंबर से ही वफाकी दारुल हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में इंटरनेट और मोबाइल फ़ोन की सर्विसेज बंद करने का फैसला हो चुका है। ज़राए के मुताबिक जो खबरें आ रही हैं उसके अकॉर्डिंगली कहा जा रहा है कि इंटरनेट और मोबाइल फ़ोन इस्लामाबाद, केपीके और पंजाब के मुख्तलिफ अजला में मुअत्तल की जा सकती है। ज़राए का कहना यह भी है कि पीटीए की जानिब से 22 नवंबर से मोबाइल फ़ोन इंटरनेट सर्विस पर फायरवॉल भी एक्टिव हो जाएगी। यानी कि आप ये देखें कि उन दिनों में जो लोग शरपसंदी कर रहे होंगे, फैला रहे होंगे गलत खबरें, तो फायरवॉल जो है वो ऑलरेडी एक्टिव होगी, जिसकी वजह से अगर कोई शरपसंद अनासर जो है वो ऑन द स्पॉट नहीं भी पकड़े जाते तो बाद में वो बहुत बुरे तरीके से फंस जाएंगे। फायरवॉल एक्टिव होने से इंटरनेट सर्विस स्लो हो जाएगी, जबकि सोशल मीडिया ऐप्स के ऊपर जो वीडियोस हैं, ऑडियोज हैं, डाउनलोड नहीं हो सकेंगी। यानी आपने देखा है कि जब भी कोई इस तरह के वाकयात होते हैं, लोग फौरन व्हाट्सएप करते हैं और चीज़ें शेयर करते हैं, इस तरह का डेटा शेयर करते हैं जो लोगों के अंदर जो है वो मिस इन्फॉर्मेशन को फैलाता है। तो ना तो उस दिन लोग वीडियोज़ को डाउनलोड कर पाएंगे, ना देख पाएंगे, ना उन्हें पता चलेगा बाहर क्या हो रहा है। आपको बताऊं, सूरत हाल देखते हुए कहा जा रहा है कि किसी भी वक्त मखसूस मकामात पर इंटरनेट मोबाइल सर्विस जो है वो मुअत्तल की जा सकती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 24 नवंबर को इस्लामाबाद में एहतजाज की कॉल दे रखी है। इस हवाले से पीटीआई रहनुमाओं का कहना है कि एहतजाज की तैयारियां भरपूर तरीके से जारी हैं, और इस मरतबा तमाम मुतालबात की मंजूरी तक, खान साहब का मुतालबा यह है कि तमाम मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज खत्म नहीं होगा। अच्छा, अब आपके सामने मैं फैसल वाउडा की जो सारी कहानी है वो रख देती हूँ कि फैसल वाउडा ने क्या कहा है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान की रिहाई की उम्मीद हरगिज मत रखें। यानी वो लोग जो ये समझ रहे हैं कि खान साहब को तोशा खाना 2 केस के अंदर रिलीफ मिल गया है तो खान साहब छूट के बाहर आ रहे हैं, उन्होंने साफ तौर पे कहा वो उम्मीद ना रखें। उन्होंने कहा कि बल्कि इमरान खान की मुश्किलात में अब आने वाले दिनों में और ज़्यादा इजाफा होने वाला है, इसलिए क्योंकि खान साहब बिल्कुल भी निगोसिएशंस की तरफ नहीं आते। खान साहब बात
کو سمجھتے نہیں ہیں, ہمیشہ ریاست کے خلاف اکسانے پر لوگوں کو مجبور کرتے ہیں, تو آبویسلی آخر کب تک ڈھیل ملے گی, ایک دن تو ڈنڈا چلے گا. آپ کو بتا دوں, فیصل واؤڈا نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کی امید بالکل نہ رکھی جائے, بلکہ رہائی کے بجائے ان کی مشکلات مزید بڑھنے جا رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان سے ملنے والے جو لوگ ہیں جو ان کو ملنے کے لیے گئے تھے, آپ کو پتا ان کا اشارہ کس کی طرف تھا, ایک تو بیرسٹر گوہر گئے تھے, دوسرا گنڈا پور گئے تھے. انہوں نے کہا وہ لوگ کمپرومائزڈ ہیں, مطلب وہ دونوں سائڈ سے گیم کھیل رہے ہیں. وہ ایک طرف اسٹیبلشمنٹ کو جا کے یا حکومت کے لوگوں کو جا کے کچھ اور بتاتے ہیں, خان صاحب کو جا کر وہ کچھ اور بتاتے ہیں. انہوں نے کہا کہ بس وہ کمپرومائزڈ ہیں اور پرفارمنس دے رہے ہیں, یعنی کہ آپ کے سامنے بس وہ اتھل پتھل کر رہے ہیں. اگر پرفارمنس پوری نہ ہوئی تو وہ جیل جا سکتے ہیں, اس لیے وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں. مزید فیصل واؤڈا نے کہا کہ ایپیکس کمیٹی میں آرمی چیف نے معنی خیز بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ احتجاج اور تشدد کا فرق جانتا ہوں. احتجاج وہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت جو ہوتی ہے ان کا احتجاج کرنے کا حق ہوتا ہے, لیکن اگر آپ نے یہ پلاننگ کی ہو کہ آپ نے سڑکوں پہ مارنا اور مرنا ہے, جیسے کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ ڈو اور ڈائی کو کرو, تو آرمی چیف کی یہ بات انہوں نے کہا کہ اصل میں اس پوری ایپیکس کمیٹی کی پنچ لائن تھی. فیصل واؤڈا نے ایک اور بڑی معنی خیز بات کی. انہوں نے کہا کہ جیلیں جو ہیں وہ گنڈا پور کی مرضی سے کھل رہی ہیں اور بند ہو رہی ہیں, یعنی گنڈا پور جب دل چاہتا ہے تو جیلیں بند کرا دیتے ہیں, جب ان کا دل کرتا ہے وہ کھول دیتے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب وہاں سے منظوری ہوتی ہے تو گنڈا پور جا کے ملاقات بھی کر لیتے ہیں, اور جب وہ لوگ نہیں چاہتے تو پھر وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, وہ نہیں ملنے دیتے. تو بہرحال واؤڈا جو ہیں انہوں نے پہلے بھی ایک بات کہی تھی, انہوں نے کہا تھا عمران خان کو بچانے میں کوئی بھی پی ٹی آئی کا جو شخص ہے وہ مخلص نہیں ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ 24 نومبر کو اگر خان صاحب یہ سمجھ رہے ہیں کہ ڈو اور ڈائی کی سچویشن ہو جائے گی اور اس کے بعد وہ چھوٹ جائیں گے, تو یہ بھی پاسبل نہیں ہے. انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کو پتہ لگ چکا ہے کہ ان کے لوگ انہیں چھوڑ کر بھاگ چکے ہیں. ایک اور بڑی مزیدار بات یہ ہے کہ کچھ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جو ہیں ان کے پاس جب گنڈا پور اور بیرسٹر گوہر گئے تو انہوں نے جا کر یہ کہا کہ خان صاحب سڑکوں کے اوپر دفعہ 144 نافذ ہو چکی ہے, پورے اسلام آباد کے اندر لال کرنے کے لیے وہاں پہ پولیس ہزاروں کی تعداد میں آ چکی ہے, لوگ اپنے حلقوں سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہیں, آپ نے ہمیں جو ٹاسک دیا ہے ہم اس کو پورا نہیں کر سکتے, برائے مہربانی آپ اس کو ٹال دیجئے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب نے اس کو کہا کہ ٹھیک ہے ہم اس کو ٹال دیتے ہیں اور آپ اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں, اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب نے کہا بالکل نہیں, ایسا ہرگز نہیں ہوگا, 24 کو مارو یا مرو کی سچویشن کرو, منو بار کر دو. اب فیصل واؤڈا کا اس حوالے سے جو بیان آیا ہے وہ بھی آپ نے سن لیا ہے. آرمی چیف نے جو 2 ٹوک کل کی سٹیٹمنٹ دی تھی جس میں انہوں نے صاف طور پہ کہا کہ احتجاج اور تشدد میں بہت فرق ہوتا ہے, اور خاص طور پہ جو بیرون ملک اخبارات ہیں ان کو بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے کسی قسم کی کوئی ڈھیل نہیں دینی, وہ بھی آپ کے سامنے ہے, کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کرنا, وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اب میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں آج کے ولاگ کی تیسری خبر. وہ خبر یہ ہے کہ اس وقت سوشل میڈیا پر ایک پروپیگنڈا ہو رہا ہے, لیکن وہ خبر سچی ہے, میں آپ کو یہ بتا دوں کیونکہ میرا فرض ہے آپ کو صحیح خبر بتانا. اصل میں پی ٹی آئی کا ایک کارکن ہے جی, اسپتال میں دم توڑ گیا ہے. کہا یہ جا رہا تھا کہ پولیس کے تشدد سے وہ دم توڑ گیا ہے. تھوڑا سا فرق ہے اس میں, واقعے میں تھوڑا سا ٹوسٹ کیا گیا ہے واقعے کو. اصل میں چھاپا مارا گیا اس کے گھر پہ اور چھت سے اس نے چھلانگ ماری اور اس کی ڈیتھ ہو گئی. چلیے اس واقعے کی تفصیلات آپ کو بتاتی ہوں کہ کب, کہاں اور کیسے یہ واقعہ پیش آیا ہے, تو ذرا سنیے گا. نارووال میں پولیس نے چھاپا مارا, چھت سے گر کر زخمی ہونے والا پی ٹی آئی کارکن جو ہے اس کی حالت خراب ہو گئی, اس کو اسپتال منتقل گیا اور وہاں پر جا کر اس نے اپنا دم توڑ دیا. آپ کو بتاؤں تحریک انصاف کا یہ ضلعی صدر تھا, اپنے بیان میں کارکن کی ہلاکت کی تصدیق اس نے کر دی ہے. کارکن کے لواحقین نے تھانہ بدوملی کا علاقہ ہے وہاں پر پولیس کے سامنے جو ہے وہ احتجاج کیا. انتقال کر جانے والا شخص جو ہے اس کا نام ہے یاسر. اس کے کمسن بیٹے نے بتایا کہ چھاپے کے دوران بابا جو ہیں وہ گھر کی چھت پر چڑھ گئے تھے اور پولیس اہلکاروں نے ان کے سر پر اینٹ دے ماری تھی. دوسری جانب ترجمان ڈی پی او جو ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ پولیس کا یاسر کی موت سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے, یہ صرف ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اور جھوٹ بولا جا رہا ہے. پولیس کا کہنا یہ ہے کہ ہم ان کے گھر پہ گئے تھے اور ہمیں یہ پتا چلا کہ وہ آگے نہیں ہے تو پولیس واپس آ گئی تھی. جبکہ اس کے بیٹے کا کہنا یہ ہے کہ باپ کے سر پہ جو ہے وہ اینٹ ماری, جبکہ گھر والوں کا کہنا یہ ہے کہ وہ بھاگ کے چھت پہ چڑھ گیا تھا اور پولیس کے ڈر سے کہ پولیس آنا چاہے اس نے چھلانگ ماری چھت سے, جس کی وجہ سے اس کی ٹانگ اور برے طریقے سے یعنی وہ فریکچر ہو گیا اور برے طریقے سے وہ زخمی ہو گیا, جس کے بعد اس کو جب اسپتال منتقل کیا گیا تو اس نے اپنی سانسیں وہاں پر توڑ دیں. بہرحال یہ تھیں آج کے 3 خبریں. ایک خوشخبری بھی تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرتی, لیکن وہ میں اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. تو جناب اب باری ہے آپ لوگوں کی.
آئیے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان تمام خبروں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.